حسین میرے جلد جلد یہ رک دب کے میں ایک قبر حسین سے اگر میں جھوٹ بولا تو میں حسین سزا دے گی تو ہے نہ میرے دار میں مقدر تکلا کریں جب بھیڑا کے رک دب کے میں آدھے آلیا بھیڑ میں امام ماں میں جاننا میں جیڑے ہیں کہ خیم تیر کو ملانا ہے مسلمان حکمت حد جو حد پا کے ہس ہس کے خیم دے مو کر کے آدھے بھیڑے حسین کو آکھو ہون بھیڑا دے اولے نہ گنے دنیا دنیا کیا حسین اے حکیم سادی اے دریا میں جمارے سارے حسین سے اتنا غریب تھی چکے تر اچھیا مہینہ در دس سبا میں آپ کے اتنے پنڈال جو زیادہ جو زیادہ پانچ تو سات پنجہ ہائی کی تھی لیکن نہیں تانے تھے اکمہ تو بابا مٹی تھے بچے میرے ایمان انڈیا کی وسیع میرے ایمان انڈیا جلا جلا سیدہ یہ پانی تنازع ہے یا دے جہاں دے چیز ہوں یہ تنازع ہوں اگر میں ازاد آرہا دے بچہ تے سواز کرا تے ایک کو جواب دے ہوں جو کہ ہن جو پانی کہنی ماں دے ہے میں رسائی زمان اندری خان مستے سید بڑا پانی تنازع کی دے بڑا ناز کیا کر دے سیدہ یہ پانی تنازع میں کیا حسین بند کیتے گھوڑا ان لے جائے بدلے ان جسم بابا کم اللہ پہ کون این دھی میں دھی میں لے جائے اللہ پوچھے حسین سوانی کن جائے ہر ذاکر کو بھینٹ دے گرا کل جب لفظ اللہ پہ رہا جیڑا مول کی چون دی پہچان کر دے یہ میری صدق سامنے جنہیں پوچھے نہ حسین پانی کن گئے اتنی ایک میں صدق اللہ پہ میں ادھر نہ جڑا دشمن کو پریشان نہ دیکھ سنگے او کو حسین سبحان اللہ نہیں کہ دیتا ہے یہ کہ حسین سبحان کیا کہ میرے امام دی اکھ وسیر تے اپنے گھوڑے والے پاس دیکھ کے کڑے ذرا سجا پیر جان گھوڑے سجا پیر چے تے چشمہ برامد ہے سیدہ دے پانی تے میرے حیوان دے قدم گھنٹے مضمون پکایا میں
تاریخ علی بن حسین اتنی جلبات کی جنگ کی تھی اتنی جلبات کی جنگ کی تھی جیسے کربلا کی زمین پھل گئی خالد کی آواز آتی جبرئیل جی میں مار ادھے کربلا دے میدان تیر مار جیڑے انداز آل حسین جنگ وچ لڑدے آدم دی نسل نوں تے میرے مالک میں کیا کراں آدھے بے کو سامنے لٹے لیتے اینا نانا محمد تاج لہا کے بند وانی دی نانے کو آت اللہ پیا دی آزان دے حسین کو سجدہ کو پیا رہے جبریل آئی پیغام دیتا سیدان پانچ وفا دا فیرن دے پھر آدھے زبارا تیرا مہمانا حسین سجا کرا پورے پاکستان سے یہ مشہور ہے جو سندھ کی دھرتی دے لوگ سیدان کی قدر کر رہے ہیں یہ حق دیتا سید کی پہلے مہمان دے روح اللہ بے تیر امام حسین سے اوکھے جانے کا واسطہ اتنی ہے کرے اتنی ہے کرے تیری ہے دی آواز جانی ہو غریب والا کون سن کے نہیں باو جی جبریل علیہ السلام کے پیغام دیتا محمد اذان شروع کی تھی محمد دی اذان دا حکم ہا جما دی حق لئیے بی بی علی اپی او دے جلال لکھے نہیں مات کھیر دی تزید کا بیویا دے لایا میرا کربلا دا غریب بیویا دے جنگل چھوڑ میں تیرے جنگل دیکھنا آئی میں تیرا سجدہ دیکھنا آئی بابا جی جاتو آتا کر سن دے آدے ہو جو سلطان میں خدم تزول جنار کا پتہ لگے اگر میں سیدی زبان سنو سلطان میں خدم تزول جنار کو آپ کو پتہ نہیں لگا کرو سوال سے لگا آپ کو پتہ نہیں لگا وقت رکھو کی میں بھجتا را جو سلطان میں خدم تزول جنار دیوان کی جو کالے پر کے علی بی بی رہا ہے بی بی آئے چادر ہاتھ کھول جوانی ہوئی ہاتھ کھول